بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 20ویں نشست ہے. آغاز وحی سے متعلق جو آیتیں نازل ہوئی تھیں، سورة العلق کی ابتدائی 5 آیتیں، ان کی تفسیر ہو رہی تھی. گزشتہ آخری نشست میں اللہ سبحانہ وتعالی کا فرمان الذی علم بالقلم سے متعلق گفتگو ہو رہی تھی کہ اللہ تعالی کی ذات وہ ذات ہے جس نے قلم سے سکھایا. قلم سے متعلق ہم نے بہت ساری باتیں آپ کے سامنے رکھیں کہ قلم کی انواع اقسام کیا ہیں، اور سب سے ممتاز قلم کون سا ہے جو اللہ تعالی نے بندوں کے ہاتھ عطا کیا ہے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام باوجود ایک امی ہونے کی اور باوجود ایک ایسی قوم کے فرد ہونے کی جو سب امیین ہیں، آپ نے قلم کا کتنا اہتمام فرمایا. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کی اگر بات کرتے ہیں، یعنی کتاب و سنت، حالانکہ اللہ کے رسول کا حافظہ مضبوط اور آپ کے صحابہ عربی النسل ہونے کی وجہ سے خصوصی طور پر آپ کا جو حافظہ مضبوط تھا، اس کے باوجود بھی ہم دیکھتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے قلم کا بہت ہی بہترین انداز میں استعمال فرمایا اور اہتمام کروایا. آپ دیکھیں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن اور حدیث ایک ساتھ لکھوایا کرتے تھے، بھلے ہی آغاز میں آپ نے صرف قرآن لکھوایا کرتے تھے. ہم اس مسئلے میں نہیں جانا چاہتے ہیں، تدوین السنہ کا ایک مستقل موضوع ہے کہ احادیث کو کب سے لکھوایا گیا اور اس کی کیا کیا شکلیں تھیں. میں آپ کو اختصار سے یہ بتلانا چاہ رہا ہوں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کتاب و سنت کو مطلب لکھوایا، بڑا اہتمام کروایا اس کا. صحابہ کی مستقل ایک ٹیم تھی، ایک جماعت تھی جو اس کام پر مامور تھی. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے ان کی جو بہت ہی معروف اور عظیم الشان کتاب ہے البدایہ والنہایہ، اس میں آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کرتے ہوئے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ازواج مطہرات، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی یعنی پھوپھیاں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو اشیاء، ان سب کا ذکر کرتے کرتے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے کتاب کون کون تھے، یعنی کن کن سے آپ لکھوایا کرتے تھے، اس زمین میں وہ بھی ایک مبحث آپ نے قائم کی، ایک مستقل ایک فصل کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی یعنی کاتبین وحی کون کون تھے. کاتبین وحی سے مراد، دھیان دیجیے گا، کہ یعنی کتاب اللہ اور سنت رسول، جو وحی ہے غیر مطلوع، احادیث رسول، سنت رسول، وہ بھی اس میں داخل ہے جب ہم کتاب وحی کی بات کرتے ہیں، کاتبین وحی کی بات کرتے ہیں. کاتبین وحی کتنے تھے، اس معاملے میں مختلف ہمیں باتیں ملتی ہیں اس کی عدد سے متعلق، 13, 17, 18, 20, 23. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے کم و بیش 20 کے آس پاس ایک آدھ نام اپنے زائد پیش کیا ہے. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے جن حضرات کے نام پیش کیے ہیں، ان میں سر فہرست خلفائے راشدین ہیں، ابو بکر، عمر، عثمان، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ اجمعین، یہ بھی کاتبین وحی میں سے ہیں. اور پھر مہاجرین صحابہ کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو ابان ابن سعید، ابن العاص، ابن امیہ، ابن عبد شمس، وہ بھی تھے، اور معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہما معروف صحابی ہیں، مغیرہ بن شعبہ، خالد بن ولید المخزومی، ارقم بن ابی الارقم اور ان کے فرزند عبداللہ بن ارقم بن ابی الارقم رضی اللہ عنہم اجمعین. حتیٰ کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جب مکے سے مدینہ کو ہجرت فرما رہے تھے، اس وقت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے جو غلام تھے عامر ابن فہیرہ رضی اللہ عنہ، وہ بھی کاتبین وحی میں سے تھے. جب سراقہ بن مالک نے امن نامہ طلب کیا تھا رضی اللہ عنہ، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں سے لکھوایا تھا. تو ایک تعداد تھی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کی، جو مہاجرین صحابہ میں سے بھی بڑی تعداد ہیں،
عبداللہ بن ابی سرح بھی وہ انہی میں سے ہیں. انصاری صحابہ کی اگر بات کرتے ہیں تو زید ابن ثابت، عبی ابن کعب اور ثابت ابن قیس ابن شماس رضی اللہ عنہ اجمعین، اور بھی دیگر صحابہ، محمد ابن مسلمہ بن الاشحل سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سب صحابہ کی خدمات لیں اور ان سب کو وحی کے لکھانے سے متعلق آپ نے استعمال فرمایا. آپ دیکھو، میں نے نہایت اختصار سے کچھ نام آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں. آپ جو ہے یعنی اہل علم ہیں، آپ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کے البدایہ و نہایہ دیکھیں، آپ نے کم و بیش 30-40 صفحات اس پر لکھا ہے آپ نے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ آپ نے کاتبی نے وحی کے صرف نام نہیں لکھے ہیں بلکہ ایک ایک نام لکھا ہے آپ نے، اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کیا لکھوایا وہ بھی اس میں درج کیا، انہوں نے وہ بھی روایتیں لے کر آئے ہیں. خالد بن ولید سے آپ نے کیا لکھوایا، مغیرہ بن شعبہ سے آپ نے کیا لکھوایا، زید ارقم بن ابی الارقم سے آپ نے کیا لکھوایا رضی اللہ عنہ اجمعین. بہت حد تک آپ نے مفصل جو ہے گفتگو کی ہے. اب اس طرف مراجعہ کیجیے. مجھے آپ کو یہاں یہ بتلانا تھا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کا کیسے یعنی استعمال کروایا، یعنی قلم کا کیسے اہتمام کروایا آپ نے. سبحان اللہ، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے صرف وحی کو لکھوائے صرف اتنی سی بات نہیں ہے، بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ صحابہ کو اس کام کے لیے بھی استعمال فرمایا کہ انہیں قلم پر مہارت تھی، تاکہ وہ اور لوگوں کو لکھنا سکھائیں. اس کے لیے الگ سے اہتمام کروایا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کس دور میں آپ نے قلم کا اہتمام کروایا، یعنی صحابہ کو مامور کیا کہ وہ لوگوں کو لکھنا پڑھنا سکھاتے رہیں. آپ کو لکھنا آتا ہے، آپ اوروں کو لکھنا سکھائیں. آپ نے اس قدر اہتمام کروایا. سبحان اللہ. اب دیکھو، ایک کتاب ہے جو صحابہ کے سے متعلق لکھی گئی ہے، الاستعاب فی معرفت الاصحاب، قدیم کتاب ہے، کم و بیش آج سے 1000 سال قدیم کتاب ہے، 1000 سال 900 سال کے آس پاس میں. حافظ ابن عبد البر رحمہ اللہ، انہوں نے اس کی بڑی قداور شخصیت، 368 ہجری سنی ولادت ہے ان کا اور 463 ہجری سنی وفات ہے. بہت عظیم عالم دین، اور مغرب میں جب آپ کا انتقال ہوا اس وقت میں تو مغرب کی بہت عظیم شخصیت تھے آپ. حافظ ابن عبد البر رحمہ اللہ کی جو دسیوں کتابیں ہیں ان میں سے جو ممتاز کتاب ہے الاستعاب فی معرفت الاصحاب، نہایت ممتاز کتاب. اس میں ایک صحابی کا ترجمہ آپ نے لکھا جن کا نام ہے عبداللہ ابن سعید ابن العاص ابن امیہ ابن عبد شمس. یہ کون ہے؟ میں نے کچھ دیر پہلے ایک نام لیا تھا، عبان ابن سعید ابن العاص. یہ جو ہی یعنی معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ کے چچیرے بھائی ہیں، یعنی ان کے بھتیجے ہیں، سفیان ابو سفیان رضی اللہ عنہ کے بھتیجے ہیں. ایسے معلوم ہوتا ہے کہ اس گھرانے میں لکھنے پڑھنے کا بہت عام سا معمول تھا. اب دیکھو، سعید کے جو فرزندان ہیں، ایک عبان ہیں ایک عبداللہ ہیں، دونوں لکھنے پر معمور تھے. معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ، انہیں بھی لکھنے پر قدرت تھی. تو گویا کہ اس عمر کے جو بچے ہیں ایک ہی گھرانے کے، لکھنے پڑھنے سے کے عادی تھے. تو یہ عبداللہ بن سعید ابن العاص ابن امیہ ابن عبد شمس کا جو نام میں نے ذکر کیا ہے، حافظ ابن عبد البر رحمہ اللہ نے ان کا نام لکھنے کے بعد کہا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا نام بدلا. پہلے ان کا نام تھا الحکم، الحکم ابن سعید. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے جاہلیت میں ان کا نام تھا الحکم، تو آپ نے عبداللہ ان کا نام رکھا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر نسب کی بات کرتے ہیں تو قریب النسب، اقرب النسب ہیں یہ سب لوگ. تو عبداللہ ابن سعید رضی اللہ عنہ، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو استعمال صرف اس لیے فرمایا تاکہ، حالانکہ مہاجر ہیں، لیکن ان کو کس کام کے لیے استعمال فرمایا کہ مدینے میں لوگوں کو لکھنا سکھائیں، لکھنا پڑھنا سکھائیں. اور ابن عبد البر رحمہ اللہ کہتے ہیں وکان کاتباً محسناً، یعنی یہ لکھنے میں بہت اچھے تھے، لکھنے میں بڑی مہارت تھی، ان کا خط بہت عمدہ تھا، آپ علیہ السلام نے ان کے لیے استعمال فرمایا. ابن عبد البر رحمہ اللہ نے یعنی ان کے انتقال سے متعلق کوئی ایک بات نہیں لکھی ہے کہ ان کا انتقال کب ہوا. آپ نے تین باتیں لکھیں کہ ممکن ہے بدر میں یہ شہید ہوئے ہوں، یا غزوہ موتا میں شہید ہوئے ہوں، یا یرموک کے جنگ میں آپ شہید ہوئے ہوں. یعنی تین بالکل کافی دور دور کی جنگیں ہیں. بہرحال ابن عبد البر رحمہ اللہ نے یعنی لکھا ہے کہ رحمۃ اللہ علیہ، یہ ایک عمدہ خطاط تھے جن کو اللہ کے رسول نے استعمال فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم.
ایک حدیث مبارکہ ہے جسے امام ابو داؤد رحمہ اللہ اپنی سنن ابی داؤد میں اور امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اپنی السنن میں کتاب الاجارہ میں امام ابو داؤد اور امام ابن ماجہ رحمہ اللہ ابواب التجارات میں اپنی سنن میں ایک حدیث لے کر کے آتے ہیں. عبادہ بن الصامت رضی اللہ عنہ جن سے متعلق ہم نے کچھ باتیں پچھلی نشستوں میں کی ہیں. عبادہ بن الصامت رضی اللہ عنہ انصاری صحابی ہیں, وہ اللہ کے رسول علیہ السلام کے ممتاز صحابہ میں سے ہیں اور پڑھے لکھے صحابہ میں سے ہیں. عبادہ بن الصامت رضی اللہ عنہ کو بھی لکھنا بہت اچھا آتا تھا. آپ بالکل سابقین اولین میں سے ہیں, مدینے کے لوگوں میں سے. عبادہ بن الصامت رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں اہل الصفہ, اہل الصفہ جو تھے نا, کہتے ہیں کہ علمت ناسا من اہل الصفہ الکتاب والقرآن, ان کے الفاظ ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں اہل الصفہ میں سے یعنی کچھ حضرات کو میں نے لکھنا بھی سکھایا اور قرآن پڑھنا بھی سکھایا. ان میں سے ایک صاحب نے مجھے آ کر کے ایک کمان جو ہوتی ہے نا, کمان انہوں نے مجھے لا کر کے ہدیے میں دی. میں نے کہا ایسے ان کے دل میں خیال آیا ہو ان کا ہوگا ان کے. عبادہ بن الصامت رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ کتنی اچھی بات ہے کہ میں اللہ کے راستے میں جہاد کرنا چاہتا ہوں اور میرے پاس کمان تک نہیں ہے. کتنی اچھی بات ہوگی کہ لیست لی بمال و ارمی عنہا فی سبیل اللہ, اگر یہ میں لے لوں تو اللہ کے راستے میں, میں ایسے نہیں کہ اپنے گھر کے لیے, اللہ کے راستے میں میں اس کو استعمال کر سکتا ہوں. لیکن کہا کہ میں پڑھ کر کے پڑھایا جو میں نے, تو اس کو میں کیسے استعمال کروں اپنی ذات کے لیے, بھلے ہی اللہ کے راستے میں لیکن میرے حصے میں آ رہی ہے. میں جا کر کے اللہ کے رسول سے دریافت کرتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. وہ آپ علیہ السلام کے پاس گئے, اللہ کے رسول علیہ السلام سے کہا کہ اللہ کے رسول میں نے انہیں قرآن پڑھنا سکھایا, لکھنا بھی میں نے انہیں سکھایا, انہوں نے مجھے ہدیے میں یہ چیز دی ہے, کیا میں لے سکتا ہوں؟ آپ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ اگر تم یہ چاہتے ہو, ان کنت تحب ان تطوق طوقا من نار فاقبلها, کل تم جہنم میں ایک آگ کا طوق اپنے گلے میں ڈال دینا چاہتے ہیں, ڈالنا چاہتے ہیں اور اس کے لیے تیار ہیں, تو پھر اس کو قبول کر لو آپ. اس میں اتنی شناعت تھی. بہرحال قرآن پڑھا کر کے, شریعت پڑھا کر کے اجرت لینا, عوض لینا, اس سلسلے میں کافی تفصیلی جو ہے باتیں ہیں. آپ سنن ابی داؤد کی جو اردو شرح ہے شیخ سعید جو ہے یعنی سعیدی صاحب کی, حافظہ عمر فاروق سعیدی صاحب حافظہ اللہ, ان کی طرف رجوع کیجیے. بات آئے گی تو میں بتلا دیتا ہوں آپ کو اشارے میں کہ جو ہے یعنی جہاں پر تعلیم دینا فرض ہے, جہاں پر یعنی جہالت ہے, جہاں پر جو ہے شرعی امور کے سلسلے میں اہل علم نہیں بیٹھیں گے تو شریعت کا علم مٹ جائے گا, یا جو ہے مطلب جہاں پر جو ہے مطلب اس طرح کی گنجائشیں نہیں ہیں اور پھر یہ شرطیں رکھے کہ یہ ہوگا تو ہم شریعت کی تعلیم دیں گے, تو پھر ایسی صورت میں خطرناک چیز ہو جائے گی. اور مجھے یقین ہے کہ ہم جو تفسیر کرنے کے لیے بیٹھے ہیں اس پر ہم کوئی عوض نہیں لے سکتے, کیونکہ یہ ہمارے فرائض میں سے ہے, یہ ہمارے ضروریات میں سے ہے, امت مسلمہ کی مطلب آئین فرائض میں سے یہ سب چیزیں. تو لیکن جہاں اس طرح کی گنجائشیں نکل سکتی ہیں, شریعت میں اس کی گنجائش ہے اور اس کی بھی دلائل ہیں, وہ ہمارا موضوع نہیں ہے سرے سے. لیکن ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ عبادہ بن الصامت رضی اللہ عنہ ایک بہترین خطاط تھے, اب اہل الصفہ کو لکھایا کرتے تھے, لکھنا سکھاتے تھے. اس حدیث سے متعلق بات یہ ہے کہ آخری میں جو الفاظ ہم نے کہے ہیں قرآن پڑھا کر کے لینے سے متعلق بات, اس حدیث کو شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے, کیونکہ حدیث کے وہ کلمات دیگر صحابہ سے بھی جیسے عبی بن کعب رضی اللہ عنہ ہیں اور بھی اس کے طرق ہیں جس سے ہمیں یہ بات ملتی ہے. لیکن عبادہ بن الصامت رضی اللہ عنہ کا یہ کہنا کہ میں نے اہل صفہ کو لکھنا سکھایا ہے, تو وہ کلمات, وہ باتیں جن کے طریق سے ہمیں ملتی ہیں, وہ ایک صاحب ہیں جن کا نام ہے الاسود ابن ثعلبہ. الاسود ابن ثعلبہ اوساط تابعین میں سے ہیں, ان کا سنِ وفات مذکور نہیں ہے کتب تواریخ میں, البتہ ان کی جو مرویات ہیں صرف سنن ابی داؤد اور سنن ماجہ میں ملتی ہیں. ان سے متعلق علی بن المدینی رحمہ اللہ کا قول نقل کیا ہے امام ذہبی رحمہ اللہ نے میزان الاعتدال میں کہ لا یعرف, ایسے الفاظ ہیں. لیکن اس کے برخلاف امام حاکم کو ہم دیکھتے ہیں رحمہ اللہ المستدرک الصحیحین کی کتاب الطہارہ میں ان کی روایت لائے ہیں اور لکھا ہے کہ یہ جو ہیں یعنی ابو الاسود ابن ثعلبہ ہیں, کہا کہ اما الاسود ابن ثعلبہ فہو شامی معروف, ایسے الفاظ لکھے معروف, جبکہ علی بن المدینی رحمہ اللہ نے کہا کہ لا یعرف. اسی لیے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے آپ ہی پر اعتبار کیا اور آپ نے تقریب و تہذیب میں کہا کہ مجہول.
बहरहाल ये बात है कि उबादा बिन अस्सामित रज़ी अल्लाह अन्हु काफ़ी पढ़े लिखे थे और इस रिवायत को यानी दौर हाज़िर की कुछ मुहक्किकीन ने हसन करार दिया है। कहने का मतलब ये है कि आप अलैहिस्सलाम ने सहाबा का कैसे कैसे इस्तेमाल फरमाया, किताबत वही के अलावा की भी बात कर रहा हूँ, वही लिखने लिखाने के अलावा की मैं बात कर रहा हूँ कि आप अलैहिस्सलाम ने सहाबा का इससे अलग इस्तेमाल फरमाया कि जिसको लिखना आता है वो जाकर के लिखना सिखाए लोगों को। आप गौर करके देखिए, आप अलैहिस्सलाम कलम के इस्तेमाल में जो आगाज़ वही में आपको बतलाया गया था कि अल्लज़ी अल्लम बिल कलम, आप किस कदर हसास थे कलम के इस्तेमाल में। आपको एक वाक़या बतलाता हूँ, आप अंदाज़ा लगाइए। मुसनद अहमद की एक रिवायत आती है और इसकी दीगर जो तुरुक हैं दीगर अहादीस की किताबों में भी हैं, मैं आगे बतलाऊँगा। मुसनद अहमद की एक रिवायत है जो मुसनद अब्बास में आप लाए हैं, भले ही अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह, मुसनद अब्बास नहीं, मुसनद अब्दुल्ला बिन अब्बास, अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा साहिब वाक़िया नहीं है, ये आपके मरासिल में से हैं जो हुज्जत है। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि बदर का जब हादसा हुआ, बदर का जो वाक़िया हुआ था, उसमें जो कुफ़ार पकड़े गए थे, आप अलैहिस्सलाम ने यानी कुफ़ार जो कैदी के तौर पर लाए गए थे उनके ताल्लुक से क्या मामला किया जाएगा, आया उन्हें कत्ल कर दिया जाएगा या उन्हें मुआफ़ कर दिया जाएगा फ़िदिया लेकर के, एक से दो बातें आप अलैहिस्सलाम के सामने आईं। बहरहाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरे की हद तक ये तय फरमाया कि उनसे कुछ फ़िदिया ले लिया जाए और उन्हें छोड़ दिया जाए। उन लोगों में से जिन लोगों के पास कुछ कुछ था तो उन्होंने कुछ ला करके दिया और अल्लाह के रसूल ने उनके सामने ये बातें रखी कि इतनी कुछ इसी चीज़ें होनी चाहिए और आपने उन्हें छोड़ दिया। उनमें आप अलैहिस्सलाम के दामाद भी थे और आपने वो हार लेकर के आए थे जो उम्मुल मोमिनीन खदीजा ने रज़ी अल्लाह अन्हा अपनी बेटी को जो है उन्होंने दिया था, ज़ैनब को रज़ी अल्लाह अन्हा। मैं कहना यह चाहता हूँ कि उनमें से कुछ ऐसे भी कैदी थे जिनके पास बतौर फ़िदिया देने के लिए कुछ नहीं था, कुछ नहीं था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके पास जानते थे कि फ़िदिया में देने के लिए कुछ नहीं है अपने बचाव के लिए, लेकिन उनमें से जो लोग पढ़ना लिखना जानते थे, उनमें से जिनको किताबत मालूम थी, जो लिख सकते थे, जो लिखना सिखाते थे, आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो अंसार के बच्चों को लिखना सिखाएं और जो है और दो दो बच्चों को सिखाएं, लिखना अच्छी तरह सिखा दें और हम देखते हैं कि बच्चा कामयाब है लिखने पढ़ने में, कहीं में माहिर लिखना आ जाता है, फिर आप आज़ाद हैं, आप निकल जाएँ, यानी आपका फ़िदिया कबूल हो गया, आप निकल जाइए। अब सूरत हाल पर गौर कीजिए, आप किस कदर अजीब है। आप अलैहिस्सलाम ने कलम के इस्तेमाल को यहाँ पर ऐसे इस्तेमाल किया आपने, यानी ऐसे अहतमाम किया आपने। उनमें अब्दुल्ला बिन अब्बास कहते हैं रज़ी अल्लाह अन्हुमा कि एक बच्चा अपने वालिद के पास रोते हुए आया, बाप ने पूछा कि माशानुक क्या हालचाल है, क्यों रोते आ रहे हो, कहा कि ज़रबनी मुअल्लिमी, मेरे उस्ताद ने मुझे मार दिया है। तो उस बाप ने कहा कि अलखबीस यतलुबु बिज़हल बद्रिन वला यातीहिल्लाहु अबदा, कहा कि जो उस्ताद है वो तो काफिर था जो बदर में बतौर कैदी के पकड़ करके लाया गया था, कहा कि अलखबीस यतलुब बिज़हल बद्रिन, बद्र में जो इसको गिरफ़्तार किया गया है, इसको जो अजियत पहुंची है उसका जो बदला मेरे बच्चे पे निकाल रहा है, कहा कि अल्लाह कभी कामयाब नहीं करेगा इनको, अल्लाह सुबहान व तआला जो इनके लिए रसवाई ही रखेगा, ऐसे उन्होंने जो है ये बातें कहीं। बहरहाल ये जो रिवायत है मुसनद अहमद की रिवायत है, आप अलैहिस्सलाम ने कैसे अहतमाम किया, ये इस रिवायत से मुतालिक बात इतनी है कि रिवायत को अहले इल्म ने हसन करार दिया है, जैसे कि शेख शुएब अरनाऊत है रहमहुल्ला। लेकिन शेख शुएब अरनाऊत रहमहुल्ला ने एक बात ये लिखी है कि इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमहुल्ला ने इस हदीस को जिस सनद से लाए हैं वो उनके उस्ताज हैं अली इब्न आसिम, इमाम अहमद इब्न हम्बल के उस्ताज हैं रहमहुल्ला, और अली इब्न आसिम रहमहुल्ला ने अपने जिस उस्ताद से रिवायत करते हैं वो एक मारूफ़ और चोटी के आलिम दीन दाऊद बिन अबी हिंद मारूफ़ आलिम दीन, वो इकरिमा से रिवायत करते हैं और इकरिमा अब्दुल्ला बिन अब्बास से रिवायत करते हैं रज़ी अल्लाह अन्हु अजमाइन। लेकिन गौर तलब बात यह है कि अली बिन आसिम जो रावी हैं इनसे मुतालिक अली इब्न आसिम यानी इब्न सुहैब अबुल हसन कुनियत हैं उनकी, वासित के रहने वाले हैं अलवासती, इनसे मुतालिक अहले इल्म ने मतलब काफ़ी कलाम किया है। हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह ने भी सदूक़ युख्ती ऐसे अल्फाज आपने इस्तेमाल फरमाए हैं, इनमें जो ज़ोफ़ है वो बहरहाल एक तरह से वाज़ेह है। अलबत्ता यानी ये जो अली इब्न आसिम है जिनका इंतकाल 201 हिजरी है,
ان کی متابعت میں ایک ثقہ راوی بھی ہیں، خالد ابن عبداللہ ابن عبد الرحمن ان کا نام ہے، وہ خود ایک عظیم عالم دین ہیں. امام بیحقی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو اپنی السنن الکبریٰ میں بھی لے کر آئے ہیں، کتاب القسمۃ الفیء والغنیمہ میں. اس میں امام بیحقی رحمہ اللہ نے بیک وقت دونوں طریق سے لائے ہیں، ایک علی بن عاصم سے بھی، ایک خالد بن عبداللہ کو ان کی متابعت ملا کر کے یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ داؤد بن ابی ہند سے یہ جو ہیں یعنی خالد بن عبداللہ نے متابعت کی ہے ان کی، علی بن عاصم کی. اس اعتبار سے یہ روایت جو ہے یعنی صحیح ہے، قابل احتجاج ہے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بدری صحابہ کا بھی کیسے یعنی بدری قیدیوں کے ساتھ بھی کیسے آپ نے معاملہ فرمایا کہ جو لوگ فدیہ نہیں دے سکتے ہیں آپ نے ان کے قلم کا استعمال کیا، قلم کا اہتمام کیا آپ نے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو آغاز وحی کے طور پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذی علم بالقلم. اس سلسلے میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے قلم کا جو استعمال فرمایا صرف اور صرف مردوں پر نہیں بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خواتین سے متعلق بھی، آپ غور کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے خواتین سے متعلق بھی قلم کا کیسے استعمال فرمایا. ہمارے سامنے دو طرح کی بھی روایتیں آتی ہیں، کچھ روایتیں ایسی آتی ہیں جس میں عورتوں کو پڑھانا لکھانا انہیں ان کے حسن تعدیب میں اس کو بھی ملحوظ رکھا گیا ہے کہ انہیں اچھی طریقے سے تعلیم بھی دیں حتیٰ کہ لونڈیوں کو بھی. لیکن کچھ روایتیں ایسی بھی ملتی ہیں جن میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے عورتوں کو تعلیم دینے، عورتوں کو پڑھانے، ان کی حسن تعدیب پر زور تو دیا ہے لیکن ان کے ہاتھ میں قلم تھمانے سے منع فرمایا ہے. ان کے ہاتھ میں قلم تھمانے سے جو منع کیا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، ان روایتوں کی حیثیت کیا ہے، آیا ان روایت وہ روایتیں صحیح ہیں یا نہیں، اگر روایتیں صحیح ہیں تو ان کا معنی کیا ہوگا، اور پھر جس دور میں ہم جی رہے ہیں جہاں پر یعنی ہر گھر میں ہر فرد کو بلکہ عالمی سطح پر یعنی ہر فرد کو پڑھنے پر زور دیا جاتا ہے اور خواتین کو بھی لڑکیوں کو بھی، تو ایسے میں ان روایتوں سے متعلق قلم کی افادیت کتنی ہوتی ہے، ہم کس طرح سے بیان کریں گے اس کو، تفصیلی گفتگو انشاءاللہ آنے والی نشست میں ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قلم کا صحیح استعمال کرنے اور اس کو اپنے لیے ذخیرۂ آخرت بنانے کی اللہ ہمیں سعادت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری اس بیٹھک کو قبول فرمائے، ذخیرۂ آخرت بنائیں ہمارے لیے، ہمارے والدین کے لیے، ہمارے اساتذہ کے لیے، ہمارے کل معاونین کے لیے اللہ تعالیٰ ذخیرۂ آخرت بنائیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.